مرتبط اس محل کو مد نظر رکھ کر پڑھ رہا ہوں ایک بار ذرا نعرہ لگائیں نعرہ حیدری حیدری ڈھولک کا مائک بڑھا دی تھی ڈھولک کا ڈھولک ڈھولک بادشاہ بھائی نظرون بھائی اور تمام بھلائی کمیٹی سے توجہ چاہوں گا محبت ہے بھائی آپ کی پیار ہے آپ کا ہمارے سامنے سجیت بگیل صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں سجیت بھیا ہمارے ضلع کے بڑے مشہور شاعر واصف صاحب کہتے ہیں جس دل میں بھی حضور محبت علی کی ہے جس دل میں بھی حضور محبت علی کی ہے اس پر قسم خدا کی عنایت علی کی ہے اس پر قسم خدا کی عنایت علی کی ہے کثرت سے مانگتا ہوں نمازوں میں یہ دعا کثرت سے مانگتا ہوں نمازوں میں یہ دعا کثرت سے مانگتا ہوں نمازوں میں یہ دعا اس دور تیرگی میں ضرورت علی کی ہے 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 جب سے ہم نے پڑھ لیا حضرت علی کا فیصلہ اس کا ایکو ڈاؤن کر کے بیس بھی ڈاؤن کر کے آواز بڑھائیے جب سے ہم نے پڑھ لیا حضرت علی کا فیصلہ اب نہیں مانا کریں گے ہر کسی کا فیصلہ کوئی مانے یا نہ مانے اپنا اپنا ظرف ہے کربلا نے کر دیا ہے زندگی کا فیصلہ پھینک کر چلو میں پانی حضرت عباس نے لکھ دیا دریا کے منہ پہ تشنگی کا فیصلہ لکھ دیا دریا کے منہ پہ زندگی تشنگی کا فیصلہ معمولی صاحب یہ میرا جاگ نہ سونا ہے سب علی کے لیے نہ کوئی میرے لیے ہے نہ میں کسی کے لیے وہ دیکھنے میں فقط بوریا نشی تھا مگر یہ کائنات بنی ہے مگر اسی کے لیے میں آنسوؤں سے وضو کہہ کے شعر کہتا ہوں غم حسین ضروری ہے شاعری کے لیے یہ کون ہے شب ہجرت نبی کے بستر پر جو موت اوڑ کے سویا ہے زندگی کے لیے جو موت اوڑ کے سویا ہے زندگی کے لیے توجہ دیں جنہیں محبوب الہی جن کو محبوب الہی سے سچی الفت باب خیبر کو وہ انگلی سے اٹھا لاتے ہیں اور جو صرف کیا کرتے ہیں دھوکے واصف وہ علم پھیک کے میدان سے بھاگ جاتے ہیں وہ علم پھیک کے میدان سے بھاگ جاتے ہیں بھائی جان توجہ چاہوں گا اسی جوش کے ساتھ یہ منقبت پڑھ رہا ہوں خاص طور سے توجہ دیں یا علی مولا علی مولا علی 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 یا علی
उसके मौला अली है مچل جائیں گے امید کے ساتھ قریشی صاحب حضرت آپ بھی توجہ دیں زبان سے جیسے نبی نے علی کو علم دیا زبان سے جیسے نبی نے علی کو علم دیا کوئی بھی علم کو ایسے پلا نہیں سکتا کوئی بھی علم کو ایسے پلا نہیں سکتا علی کا نعرہ لگا کر جو آئے میدان میں کہا میری جان ہے وہ ہے علی
جائیں گے نبی کے علم کا پیکر نبی کے علم کا پیکر علی حیدر علی حیدر اس دور تیرگی میں ضرورت علی کی ہے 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 دور تیرگی میں ضرورت علی کی ہے جس دل میں بھی حضور محبت علی کی ہے جس دل میں بھی حضور محبت علی کی ہے اس پر قسم خدا کی عنایت علی کی ہے حیدر علی فضل لطف انبیاء کرم مرتضی بابا فضل پنجے تن انبیاء کرم مرتضی بابا فضل پنجے تن اے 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 بابا فضل پنجے تن بابا فضل پنجے تن اے بابا فضل پنجے تن بابا فضل پنجے تن بابا فضل پنجے تن کچھ مصرے ایسے ہوتے ہیں جو ہر محفل میں پڑھو پرانے نہیں لگتے دل پہ نقش ہوئے رہتے ہیں حضرت بیدم شبارتی فرماتے ہیں دستے الہ کیوں نہ ہو شیر خدا علی مقصود حل عطا ہے شہ لا فتح علی جس طرح ایک ذات محمد ہے بے مثال کوئی دوسرا علی پیدا ہوگا کوئی دوسرا علی اے بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین حسن مصطفی علی علی حیدر علی بس یہی تو پانچ ہے حضرت حضرت سرکار حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لی خمسۃ
لي خمسة أطفي بها حر البابا الهاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة كوي نبي نہیں ہے میرے مصطفى کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضى کے بعد نا ہے کسی کے بیٹے حسن اور حسین سے نا فاطمہ سما ہے کوئی فاطمہ کے بعد دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید ترتے نہیں ہے ہم تو کسی سے خدا کے بعد اعراض اہل بیت کی ہے شان ہی جدا ملتا ہے ان کے در سے ہی سب کچھ خدا کے بعد قتل حسین اصل میں مر کے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد جیسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں جیسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں ویسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد کیونکہ بے دم بس یہی تو بات ہے سے پیش کر رہا ہوں جتنے حسینی ہیں اپنا ہاتھ اٹھا کر یا حسین کہنا یہ مصرے سننے کے بعد مجھے غلام شہ مشرقین لکھ دینا مجھے غلام شہ مشرقین لکھ دینا اسیر فاتح بدر و حنین لکھ دینا اگر کوئی بھی وصیت نہ میری یاد رہے فن پہ فقط یا حسین لکھ دینا کیونکہ بے دم یہ بس یہی تو بات ہے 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 مرحب سے پہلوان کو پچھاڑا وہ کون ہے مرحب سے پہلوان کو پچھاڑا وہ کون ہے مرحب سے پہلوان کو پچھاڑا وہ کون ہے خیبر کے در کو جس نے اکھاڑا وہ کون ہے بے دم یہ بس یہی تو بات ہے ذہن میں آیا ہے قول مصطفیٰ کو مد نظر رکھ کر من کنت مولا فہذا علی مولا یعنی جس کا میں مولا اس کا علی مولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا ایک بار اور جس کا میں مولا اس کا علی مولا حضور پاک سرور کائنات کی حدیث پاک سمر ہی جائے گا ہوش و خیرت کا شیرازہ لگائیے گا ذرا آپ اس سے اندازہ نبی ہے علم کا دفتر علی ہے دروازہ سنی حدیث تو ایمان ہو گیا تازہ من کنت علی مولا فہذا علی مولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا اس لیے مطلع پیش کر رہا ہوں حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بھائی جان مطلع پر توجہ دیں حکم کی تعمیل علی ہے نور نبی کا پیکر علی ہے نور نبی کا پیکر جہاں علی جہاں نبی ہے وہاں علی ہے نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی
علی کا ہمسر نہیں ہے کوئی علی کا ہمسر جہاں نبی ہے وہاں علی ہے اور ترتیب دیکھیں بھگیل صاحب میں نے سنا کہ بھوپیش بھگیل صاحب آپ کے چاچا ہیں ماننیے مکھیہ منتری ہیں اس دیس کے اس پردیس کے مکھیہ ہیں مکھیہ منتری لیکن میں جن کا ذکر کر رہا ہوں جو اس دیش کے راجہ ہیں جنہیں کہتے خواجہ ہیں وہ بھی سرکار مولا کائنات کے غلام اور ان کی آل ہیں پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا علی کا ہے جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا علی کا ہے تمہیں معلوم بھی ہے کچھ ارے ہندوستان والوں جو لایا ہند میں اسلام وہ بیٹا علی کا ہے مکھیا جی توجہ چاہوں گا اس پردیس کے مکھیا کے بھتیجے کی نظر یہ شیئر کر رہا ہوں کیونکہ علی کے ہو کے علی کو ڈھونڈو علی ملے تو نبی ملیں گے نبی کا دامن پکڑ لیا تو قسم خدا کی خدا ملے گا اس لیے قریشی صاحب اور اپنی کمیٹی سے میں خاص طور سے سرکار بابا سید بابا کی کمیٹی سے توجہ چاہوں گا اس شیئر پر بابا ترتیب دیکھنا اگر ہے ملنا نبی سے تم کو ہم غیر کے آگے کبھی جوڑیں گے نہیں عمر بھر چاہے تو محروم میں تمنا رکھیے ہم تیرے در کی قسم در تیرا چھوڑیں گے نہیں بھگیل صاحب جناب ماتھر صاحب کہتے ہیں ہندو ہونے کے بعد اس قدر رویا ہوں میں یاد غم حسنین میں اس قدر رویا ہوں میں یاد غم حسنین میں اس قدر رویا ہوں میں یاد غم حسنین میں میں تو ہندو ہی رہا آنکھیں حسینی ہو گئی حق اللہ
وظیفہ علی کا ہے قرآن عشق ہے یا قصیدہ علی کا ہے علی کا ہے جو مصطفیٰ کا ہے وہی رستہ علی کا ہے پہلی نماز عشق جہاں پر ادا ہوئی پہلی نماز عشق جہاں پر ادا ہوئی وہ بستر رسول مصلی علی کا ہے یا علی قرآن پاک فرماتا ہے ومار صلی اللہ علیہ رحمت اللی العالمین بادشاہ دو جہاں کی حکومت زمین آسمان پہ نہیں ان کی رحمت کل عالم پر ہے اور انہی کے علم کا دروازہ مولا کائنات ہے حضور نے فرمایا جس کا میں مولا اس کا علی مولا ہمارے شہر کے بڑے مشہور شاعر مہندر عشق ہندو ہونے کے بعد عشق علی میں کہتے ہیں یہ میں سمجھے کہ صرف مسلمان پیار کرتے ہیں ہندو بھی میرے سرکار مولا کائنات سے پیار کرتے ہیں پنجابی بھی پیار کرتے ہیں تمام اس لیے توجہ چاہوں گا مہندر عشق کہتے ہیں دو مصروں میں اب میں سمجھا مجھے کیوں سب نے ولی لکھا ہے جذبات میں بہنے والے دامن نبی ہے منزل علی ہے رہبر نبی ہے منزل علی ہے رہبر جہاں نبی ہے
بہت بہت شکر گزار ہوں تمام آڈینس کا ہمارے ذیشان صدیقی صاحب بھی تشریف لائے لیجئے آخری شعر پڑھ رہا ہوں Bhagavan re re